جب میں 3 ایئرس کی تھی تب میں اپنے ڈائپر بھی ساتھ لے کے جاتی تھی، فیڈر بھی ساتھ لے کے جاتی تھی۔ جب میرا بریک ہوتا تھا تب میں پچ پہ لے کر فیڈر پیتی تھی، تو سارے کہتے تھے یہ چھوٹی سی بچی ہے، یہ کھیل سکتی ہے، کھیل سکتی ہے۔ میرا نام میرب شیخ ہے، میں گریڈ 3 میں پڑھتی ہوں، میں 6 ایئرس ہوں۔ میں بڑی ہو کے کرکٹر بننا چاہتی ہوں، صرف کرکٹر نہیں پاکستان کی کپتان بننا چاہتی ہوں۔ وہ 3 سال سے کرکٹ کھیل رہی ہے۔ اب اس کا بھی میں آپ کو ایک ضرور اس کے بارے حوالے سے میں بات کروں گی کہ بچہ، کچھ بچے ہوتے ہیں جو ملٹی ٹیلنٹڈ ہوتے ہیں۔ ایک خدا کی طرف سے دی ہوئی ایک صلاحیت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی ہوئی صلاحیت ہوتی ہے، وہ میرب کے اندر بہت ہے۔ اور جس طرح سے وہ ٹریننگ کر رہی ہے، اس کے فادر اس پہ بہت کام کر رہے ہیں، ہمارے پاس بھی ٹریننگ کرتی ہے اور پھر پرسنل میں اپنے فادر کے ساتھ بھی ٹریننگ کر رہی ہوتی ہے۔ سو اب دیکھیں، ایک بچہ 3 سال سے کھیل رہا ہے اور ابھی وہ 6 سال کی ہے، تو آپ خود سوچیں کہ اب اس کو پلیٹ فارم مل گیا ہے، اکیڈمی جا رہی ہے، لڑکیوں مطلب کہ اپنا کوچنگ اسٹاف سے سیکھ رہی ہے، اچھی ٹریننگ لے رہی ہے۔ آپ خود سوچیں کہ جب وہ 10-11 ایئرس میں چلی جائے گی تو وہ کتنی اچھے طریقے سے تیار ہو چکی ہوگی، اور ان دا فیوچر وہ پاکستان کے لیے کتنی بینیفیشل ثابت ہو سکتی ہے۔ فرینڈس تو وہ تو کھیلتی نہیں ہے، وہ مجھ سے پوچھتی ہیں تم نے کرکٹر ہی ضرور بننا ہے۔ میں نے کہا پاپا کرکٹر نہیں بن سکے مگر ان کا یہ خواب میں نے پورا کرنا۔ وہ کہتی ہیں واہ، کہتی ہیں اچھی بات ہے، تم کرکٹر بنو گی، ہمیں بھولو گی تو نہیں۔ میں نے کہا نہیں،